لاہور پی آئی سی اسپتال میں وکلا کے حملہ آور توڑ پھوڑ کے بعد گجرات سمیت پنجاب کے حالات کشیدہ ہو گئے ہیں۔ آئی جی پنجاب کے حکم پر ڈی پی او گجرات سید توصیف حیدر نے ضلع بھر میں پولیس کو ریڈ ہائی الرٹ کر دیا ہے۔ اس سلسلہ میں مجموعی طور پر 700 سے زائد پولیس اہلکاروں کی اسپیشل ڈیوٹیاں لگا کر انہیں عزیز بٹی شہید اسپتال، ٹی ایچ کیو کھاریاں، ٹی ایچ کیو سرائے عالمگیر میں، ضلع بھر کی عدالتوں اور احاطہ کچہریوں میں تعینات کر دیا گیا ہے۔ اسپیشل ڈیوٹی پر تعینات اہلکاروں کو ڈنڈے، سوٹیوں اور افاتی سوار سے لیس کیا گیا ہے۔ آکاش نیازی، اسکائی نیوز، گجرات۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے وزٹ کیجیے skynews.com.pk۔